جوڈیشل کمپلیکس پشاور میں ریٹرننگ افیسر کی عدالتوں میں مختلف حلقوں کی امیدواروں کی کاغذات کی جانچ پڑتال تیسرے روز بھی جاری رہی۔ پشاور سے قومی اسمبلی کی 5 اور صوبائی اسمبلی کی 14 نشستوں کے لیے ریٹرننگ افیسر کی عدالتوں میں تیسرے روز 58 امیدوار پیش ہوئے۔ اسی طرح صوبائی اسمبلی کے لیے اب تک 220 امیدوار پیش ہوئے۔ بعض امیدوار ریٹرننگ افسران کے سوالات کے لیے طریقہ کار وضع کرنے کا کہتے رہے۔ اگر کوئی کینڈیڈیٹ کنٹیسٹ کر رہا ہے الیکشن کے لیے اور وہ جا کے اسمبلیوں میں اس ملک کی اور صوبوں کی نمائندگی کرے گا تو اس کے لیے ایک پراپر فورم ہونا چاہیے کہ اس کے لیے پریپئر رہے۔ وہ 2013 میں جو نامینیشن پیپرز تھے 2017 کے پارلیمنٹ نے اس میں امینڈمنٹس کر دی، قانون سارا بدلا دیا۔ جو ایفیڈیوٹ کے شکل میں سوال پوچھے جا رہے ہیں وہی سوالات ہیں جو 2013 کے نامینیشن پیپرز میں تھے۔ عوامی نیشنل پارٹی کی ہارون بلور بھی ریٹرننگ افسر کے سامنے پیش ہوئے۔ بینک اسٹیٹمنٹ عدالت میں جمع کرا دی گئی، انہیں 19 تاریخ کو دوبارہ پیش ہونے کی ہدایت کی گئی۔ بعض امیدواروں کے پاس صوبائی اسمبلی کے حلقوں سے متعلق پوری معلومات تک نہیں تھی۔ 96 کے قریب غالباً وہ حلقے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ریزرو سیٹس ہیں وہ بھی 20 سے 25 تک تقریباً ہیں۔ ابھی مجھے نئے معلومات نہیں ہیں، مگر میں پرانے مجھے تھوڑے سے یاد ہیں۔ ابھی فاٹا کے ساتھ کہ نہیں پہلے، ابھی جو ہے 92 ہے میرے خیال میں۔ الیکشن کمیشن میں قومی اور صوبائی اسمبلی کی مخصوص نشستوں کے لیے اقلیت امیدوار پیش ہوئے، جن کے کاغذات درست قرار دیے گئے۔ کیمرامین ناصر نیم کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔